بعض احادیث ہیں جن کو حضرت عبداللہ ابن عباس اللہ تعالی عنہما کی جانب منسوب کی جاتی ہیں کہ انہوں نے اس کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کیا ہے، حالانکہ وہ روایتیں جھوٹی ہیں۔ مثلا نمبر ایک، جس نے دسویں محرم کا روزہ رکھا اس کے لیے اللہ تعالی نے 60 سال کی عبادت لکھ دی، جس میں نماز روزے بھی شامل، یعنی دسویں محرم کا روزہ کا ثواب ذکر کیا جا رہا ہے کہ ایک روزہ آپ نے رکھا 60 سال کی عبادت کا ثواب لکھ دیا گیا۔ اسی طریقے سے جس نے دسویں محرم کا روزہ رکھا اسے اللہ نے 10,000 فرشتوں کی عبادت کا ثواب دیا، جھوٹی روایت۔ جس نے دسویں محرم کا روزہ رکھا اسے اللہ نے 1,000 حاجیوں اور عمرہ کرنے والوں کا ثواب دیا، یہ بھی جھوٹی روایت۔ جس نے دسویں محرم کا روزہ رکھا اسے اللہ تعالیٰ 10,000 شہیدوں کا ثواب دیتا ہے، جھوٹی روایت۔ جس نے دسویں محرم کا روزہ رکھا اسے اللہ تعالیٰ 7 آسمانوں جتنا ثواب دیتا ہے، جھوٹی روایت۔ جس نے دسویں محرم کو کسی بھوکے کو کھانا کھلایا گویا اس نے پوری امت محمدیہ کے فقیروں کو کھانا کھلا دیا، یہ روایت بھی جھوٹی ہے۔ جس نے دسویں محرم کو کسی یتیم کے سر پر ہاتھ پھیرا تو اس کے ہر بال کے عوض ہاتھ پھیرنے والے کو جنت میں بلند مراتب دیے جائیں گے، یہ جھوٹی روایت۔ دسویں محرم کو ہی اللہ تعالیٰ نے زمین و آسمان کو پیدا کیا، یہ جھوٹ ہے۔ دسویں محرم کو ہی اللہ نے جبریل، فرشتوں، حضرت آدم، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو پیدا کیا۔ دسویں محرم کو ہی اللہ نے لوح و قلم پیدا کیا۔ دسویں محرم کو ہی حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو آگ میں ڈالا گیا اور آگ ان پر ٹھنڈی ہو گئی۔ دسویں محرم کے دن ہی حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ کے راستے میں قربان کیا گیا اور اللہ نے دمبے کی شکل میں ان کو فدیہ دیا۔ اسی طریقے سے اسی تاریخ کو فرعون کو اللہ نے دریائے نیل میں غرق کیا، یہ صحیح روایت۔ اسی تاریخ کو اللہ تعالیٰ نے حضرت ادریس علیہ الصلوۃ والسلام کو بلند درجات دیے۔ اسی تاریخ کو آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی توبہ قبول ہوئی۔ دسویں محرم کو ہی حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی توبہ قبول ہوئی، ان کی بھول چوک کو معاف کر دیا گیا۔ دسویں محرم کو ہی اللہ تعالیٰ عرش معلی پر بیٹھا۔ دسویں محرم کو ہی قیامت آنے والی ہے۔ یعنی یہ اس طریقے کی بے شمار روایتیں، میں نے صرف ان روایتوں کو ذکر کیا ہے جن کو لوگوں نے عبداللہ ابن عباس اللہ تعالی عنہ سے روایت کرنے کی کوشش کی، اور یہ تمام کی تمام روایتیں جھوٹی ہیں، بے ساختہ ہیں، اس کی کوئی سند نہیں ہے، گڑھ لیا گیا ہے۔ علامہ ابن جوزی رحمہ اللہ نے اپنی کتاب موضوعات میں ذکر کیا ہے، موضوعات یعنی ایسی کتاب جس کے اندر صرف گڑھی ہوئی روایتوں کو انہوں نے ذکر کیا ہے، اور اتنی ہوشیاری کا مظاہرہ اس میں کیا گیا ہے۔ شیخ عبدالحق محدد دہلوی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ جو روایتیں ہیں ان میں سے بعض روایات کے سلسلے میں بعض صحیح اور ثقہ راویوں کا بھی نام ملتا ہے، یعنی معلوم ہوتا ہے کہ احادیث بنانے والوں نے احادیث گڑھ کر کے ان کو ثقہ راویوں کے نام سے منسوب کر دیا ہے تاکہ کچھ لوگ غلط فہمی میں ان کی صحت پر یقین کر لیں۔ یعنی اس طریقے کا معاملہ کر کے لوگوں کو دھوکہ دینے کی کوشش کی گئی ہے۔ میرے بھائیوں، میری بہنوں، کہنا یہ ہے کہ ہمیں ان جھوٹی روایتوں پر نہ تو اعتماد کرنا ہے، نہ ان پر عمل کرنا ہے، نہ ان کو دوسروں سے بیان کرنا ہے، بلکہ ہمیں صرف اور صرف دسویں محرم کے لیے، عاشورہ کے لیے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا ہے اسی پر اکتفا کرنا ہے، اسی پر عمل کرنا ہے، اسی پر لوگوں کو دعوت دینی ہے، اور وہ صرف یہ ہے کہ دسویں محرم کو روزہ رکھا جائے۔ اللہ ہدایت دے اس طرح کے تمام بھائیوں کو، بہنوں کو جو یہ غلطیاں کر رہے ہیں، اور ہمارے سماج و معاشروں کو اس طرح کی من گھڑت روایات سے پاک کریں۔ الہ العالمین ہمیں صحیح روایات پر عمل کرنے والا بنا، آمین۔ تقبل یا رب العالمین۔ آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے ان تمام ویڈیوز کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں۔